370 تھا اس کو اللیگلی طور پر انہوں نے ریموو کیا. تب سے لے کر یہاں, کیونکہ آپ کو خود بھی پتا ہے کہ پورے جموں کشمیر کو ایک ملٹرائز زون بنایا گیا ہے, کہیں پہ بھی کسی کو نہ بولنے کی اجازت ہے, نہ کچھ کہنے کی اجازت ہے, نہ پروٹیسٹ کرنے کی اجازت ہے. انڈیا ڈز ناٹ وانٹ ٹو ریزالو دی کشمیر ایشو. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے جو یونائٹڈ نیشن میں 18 قرار دیتے ہیں, اسی کے مطابق کشمیر کا حل ہونا چاہیے. کیونکہ اگر یہ آپس میں, پچھلے 72 سالوں سے ہم یہی کہہ رہے ہیں, سن رہے ہیں, یہ آپس میں بات کریں گے, پاکستان آئے گا, ہندوستان آئے گا, لیکن آج تک 72 سال ہو گئے ہیں, لیکن آج تک انہوں نے کچھ پیش رفت نہیں کی ہے. بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے دارالحکومت سری نگر کا نواحی علاقہ سورا اور اس سے ملحقہ آچار کا بہت ہی گنجان آباد علاقہ ہے, جو گزشتہ 2 ماہ سے مسلسل سراپا احتجاج ہے. کشمیر کے بیشتر مقامات پر بندشیں نرم کی گئی ہیں, لوگوں کی آمد و رفت کی آزادی دی گئی ہے, لیکن یہ واحد علاقہ ہے جہاں پر گزشتہ 9 جمعے سے نماز کے بعد لوگ ان پابندیوں کے خلاف احتجاج کرتے ہیں, اور انہوں نے اپنے علاقے میں خندقیں کھود کر پولیس کی رسائی ناممکن بنا دی ہے. یہاں بچے, بزرگ, نوجوان سبھی جمعے کو احتجاج کرتے ہیں اور وہ ان بندشوں کا خاتمہ چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ ان سبھی فیصلوں کا بھی خاتمہ چاہتے ہیں, رول بیک چاہتے ہیں, جو 5 اگست کو کشمیر کی خصوصی آئینی پوزیشن کے حوالے سے لیے گئے تھے.